سلامت رہو سلامت رہو. کل انبیاء کی وفا کو حسین کہتے ہیں. کل انبیاء کی وفا کو حسین کہتے ہیں. خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں. وہ عطا پہچانا یزید نام ہے کل نجاستوں کا. طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا. نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. وعدہ ایک پال کی تھی بس حکومت یزید کی. یہ صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا. مولا حسین تم سلامت رکھے. سخی بادشاہ تو لگ لگے مل کے صلوات پڑھو بابا جی. بلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. الصلوات ما ختم النبی جی رحمت للعالمین. بلند صلوات راج رنیا سنی نان کی نگری چھوڑے. بسم اللہ اللہ ہمستے رہو سلامت رہو. بسم اللہ راج رنیا سنی نا نگری چھوڑے. بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو. اللہ بھروس دے رہو سلامت کی نو کرو بابا میں نو کرا میں بسم اللہ کرو بسم اللہ جی بسم اللہ کرو. راج رنیا سنی نان کی نگری چھوڑے. سلامت رہو زندگی ہوئے جی نو کرو بابا میں نو کرا میں بسم اللہ کرا جی نو کرو بابا میں نو کرا لگے ڈھیر سال پھپھیاں
اکبر پالے بسم اللہ کرا جی بنا کرا بسم اللہ کرا جی بنا کرا جی لکھ نہیں پڑا میں بسم اللہ کرا بسم اللہ جت
ਥੰਮਾ ਮੁਸਲੇ ਤੇ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਆਈ। ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦਾਂ ਰੁੱਸ ਵੰਜਿਆ, 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਈਂਦੇ ਕਿਵੇਂ। ਸੱਜੇ ਪਾਸੋਂ ਆਣ ਖੜਦਾ ਹੈ, ਕਹਿਲੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੋਂ ਆਣ ਖੜਦਾ ਹੈ, ਕਹਿਲੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਦਾਣੀ ਤੁਲਦੇ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗਰੀਬ ਹੁਸੈਨ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਪੁੱਤਰਾ। ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਨੇ ਚੁੱਪ ਕੀਤੀ ਉਸਲੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਛੱਡ ਪਿਆ ਹੈ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਹੱਜ ਤੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਾਹਰ ਆਈ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਵੰਡਣ ਲੱਗੀ
अली इमाम पूरे महीने दिया रातां चो 28 दी अथरा चुनी हाशमिया दे पार लगे तोय दे सोरे चली दी दी डर पई अजन्ना वे कदम ताई नहीं गई अली दी दस्तार खोल के गल चा गई आसमान दे पासे मुंह कर के आदा मेरा अल्लाह आसमान ते बदल बना ओ मत मेरी धी चादर तो सितारे दी चमक पाए वाले आग चमक बर्दाश्त नहीं करे ना अल्लाह जान दे छतरी शारा चक्की में मंगदी रही आदि रही है मैं चादर दे वो मैं बतूल दी दिया रोमन ले पहले तो आहादी अमीर है त्री चाहती गरीब है ना हुसैन है पहली थी दुनिया خوشکسمت ہے وہ انسان جن کا علی جی امام ہے علی امام سے شیعہ تو سنی دا نہیں علی امام پوری کائنات دا امام ہے اگو ہر کہندے ظرف دی بات ہے کوئی من لوے تبتی علی علی ہے کوئی نہ منے انہاں دے بارے سوچنا نہیں چاہیے انہاں نوں من لونا چاہیے بے شک بے شک جنہ سوچے وہ شیطان بن گئے جنہ صرف من لیا وہ سلیمان بن گئے مولا حسین تم سلامت رکھے اجازت ہے میں جناب قصیدہ سناؤں سارے مل کے صلوات پڑھو بابا میں سنانے لگا ہوں ہوں قصیدہ سنو میں سنانے لگا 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 قصیدہ سنو میں سنانے لگا قصیدہ سنو اس کی عظمت میں جو کل ایمان رہا میں سنانے لگا ہوں قصیدہ سنو کرتی ہے اللہ کے قرآن میں صرف بات کرتے ہیں اللہ کے قرآن میں بات کرتے اللہ کے قرآن میں ہے میرے خان بردار سارے ملک پور قرآن اترا ہے اس شان میں شرم کر ڈوب مر باپ پہ غور کر سفیان اور میرا عمران ہے سلامت رہو
اس دے بعد اس نے اپنے پتراں دی تعریف شروع کیتی جی بسم اللہ کرو جی بسم اللہ کرو میرا مولا امیر کائنات اس دے پاس رہ کے دل تے اپنے پتراں دی تعریف کیتی ہے آ میں تینوں اپنے پتراں دا تعارف کراواں میرے مولا امیر کائنات میدان سفین کھلو کے اس ظالم دے پاس رہ کے فرمائندے تیرا بیٹا تو لعنت کی تصویر ہے میرا بیٹا زمانے میں شبیر ہے تیرا بیٹا تو لعنت کی تصویر ہے میرا بیٹا زمانے میں شبیر ہے میرا بیٹا زمانے میں شبیر ہے میری حیبت کمار اس لیے عباس ہے اور حسن میری عظمت کو توقیر ہے سبھی میری جو دیکھنے جے ہے حاکم سبھی میرا بابا نبی کا نکاح خان ہے سلام علیکم دنیا دراز ایک قصیدہ جناب سرکتی زبان دا سنا سارے مل کے سلام علیکم بابا پیارے علی نال پا بیٹھے کو اپنا پیر بنا بیٹھے یہودی دی دینا مات کا ماں بھیجا بازار چ سودے گھنا پیسے ہاتھ چلائے مدینے دیا گلیاں ٹرنا شروع کیتا مسجد نبوی دے در تو گزر آیا رسول دے چہرے تے دید پئی سوندے بھول گئے اسلام پھیلاون دے طریقے دو ہیں جڑا رج کے رسول دی زیارت کریا او کلمہ پڑھدا اے جڑا اوتھوں بچ ونیا وت علی سرکار تلوار نال پڑھائی دے پاک رسول دے کول آئی قدماں تے ہاتھ رکھ کے آندی اے یا رسول اللہ مینوں کلمہ پڑھا نبیاں دے سدا نبی کلمہ پڑھایا اے جدہ ٹرن لگی اے ہاتھ بن کے آندی اے کلمہ تے پڑھ لیا اے مینوں کوئی ویڈا سا جڑا میں روز کراں نبیاں دے سدا نبی فرمائدا ہاتھ کا گھبرا نہیں ہر سانا لاکھے کر علی حق اے علی علی کر دی ہوئی گھر آئی ماں نے کیا دیا سو دے گھن نہیں ماں دے پاس رہ کیا دیا سو دے گھن نہیں آئی آج سو دا کر آئی ہے کیڑا سو دا کر آئی ہے ماں دے پاس رہ کیا دی کریے اچھا پیاری علی نل پا بیٹھے رکو اپنا پیر بنا بیٹھے اچھا پیاری ماں بچی دے پاس لے کے آ دیے جنوں اپنا راہبر بنے جنوں اپنا امام بنے تیرے باپ دا وڈا دشمن ہے شام نو باپ تیرا سی تینو قتل کر دے سی ماں دے پاس لے کے آ دی اماں پر پوری کائنات جدید مار میتھوں کون وڈا خوش نصیب ہے ہونے علی نو اپنا راہبر بنے ہونے اسے دے نام تو قربان ہو ونیا پتہ تا لگا علی نو میرے خون دی اتنی ضرورت ہے شام یہودی گھر آیا بیوی نے کیا دیا ستویں ضلع چلی تنا نہ سن سکدا ویڑے چلی علی پیو دئی بچی دے پاچھے کیا دائے اس ماں دا ورد چھوڑ دے اے میرا دشمن اے اے میرا دشمن اے بچی پیو دے پاچھے کیا دیے میں دیا تو میرا باپ سے پر ہن میرا پیرے آپ علی
سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو زندگی دراز ہو میں دیا تو میرا باپ سے پر ہن میرا پیر آپ لے جڑا زامن ہے میرا ساواد آئی ادا نکلے تے ساتھ چلے زندگی جانے جتھے بچی رکھی چپ کر کے وے دھریا آجرا ڈلی انگوٹھی چا کے ٹر پیا مدینے دیا گلیاں ٹرتا وتا ہے اپنے آپ نو آدھے کتھے چھپاواں مدینے والے سید بن جاواں گنساں اپنے آپ نو آدھے دریا سٹے نہ اتھوں تا علی نہیں چوا سکدا دریا دے کنارے تے آیا مچھلی نے منہ کھولیا مچھلی دے پیٹ وچ انگوٹھی چلی گئی صبح ہوئی مائی گی نے جال لایا تا وہ اک مچھلی آئی ادوے وچ ٹڑیا ادو دھید پاسے رہ گیا دے میری امان واپس کر بچی جتے رکھی آئی آنکھ ویکھے تا انگوٹھی کوئی نہ پیو دے پاس لے کے دی بابا تیری انگوٹھی تے گم ہو گئی ہے اے آندے تے امانت وچ خیانت کیتی لہذا تیاری کر میں تینوں قتل کریندا بچی پیو دے پاس لے کے آندی ہے بابا مرن والے کولوں کئی آخری خواہش پچھیندی ہے اے آندا دسا تیری کیڑی خواہش ہے اجا بچی دسی نائی دروازے تے آواز آیا کوئی ہے جڑا مچھلی خرید کرے اپنے آپ نو حدیث دے وچ تے میرے مولا دا راز سی اے جٹ پہلے تے او کدے سکدائی جٹ بعد چاکھیا تے او دے پاس لے کے آدی پھڑ سکدا اے تے مچھلی کھوا اے دیکھ کے آدا اے پیسے گنوان مچھلی خرید کر پیو دے پاس لے کے آدی اگے تیری منہ تے بلاری ویندیاں مو ہن میں دروازے تے نہیں ویناں میں عام نہیں میں علی دی قمیض مچھلی خرید کیتی مچھلی دا پیٹ چا کیتا تے وچوں بابے دی انگوٹھی نکلی اوہ انگوٹھی جا کے پیو دے کول آئی نے کہیا دی بابا سنان انگوٹھی تیری ہے حیران ہو گیا دے انگوٹھی تے میری ہے اے دسا تے کتھوں لئیے بچی پیو دے پاس رہ کے آندی ہے سلامت رہو سلامت رہو زندگی دراز ہوئے مچھلی حد کر چھوڑی قتل لگاری مندری گل سبھی بیٹھے ہائے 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 ہائ
آج تیرے میرے پیار دا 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 آج تیرے میرے شام زندگی اپنے گھر سڈائے پردے دے اندروں مائی گئے میرے نال بولنا کیوں میں میرے نال بولیا مینو شکل وکھاویا کو تبھی
ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਸਵਾਰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਰੋ ਕਿਆ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਮਾਮਲਾ ਦਾ ਮੋਹਨ ਕਰ ਵਨਵੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸਵਾਰੇ ਕਿਹੜੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਅਜਣ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅੱਬਾਸ ਮਾਮਲਾ ਦਾ ਚੱਕਰ ਲੈਂਦਾ ਲੈਂਦਾ ਰੁਬਾਬ ਦੇ ਮਾਮਲ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਰੁਬਾਬ ਦੇ ਮਾਮਲ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸੁਗਰਾ ਨੂੰ ਨਾਲ ਸਵਾਰ ਬਿੱਠਾ ਸੁਰੋਂ ਦਰੋਂ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਂਦਾ ਅੱਬਾਸ ਤੇਰੀ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਬਿਮਾਰ ਨੂੰ ਮਾਮਲ ਤੂੰ ਲਾਵੇਂ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਵਾਪਸ ਵਜ਼ਾਏ ਸ਼ਬੀਰਾਂ ਦਾ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਰੋ ਕਿਆ ਦਾ ਰੋਈ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗੱਲ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਲਸ਼ਟ ਚ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਤੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਮਾ ਲੈ ਸਵਾਰ ਸਯਦਾ ਦਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਾਮਾ ਤੁਲਾਵੇ ਆ ਜਾ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਦੇ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰ ਉਹਨੇ ਤੇਰੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਕਬਰ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਜਨਾਬ ਦੀਆਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਬਣ ਸਯਦਾ ਦੇ ਮੇਰੀਆਂ ਤਰੇ ਬਣ ਰੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਨਾਲ ਕਿਤਨੀਆਂ ਲਈ ਹੋਏ ਨੇ ਸਯਦਾ ਦੇ ਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਕਰੇ ਪਰਦੇ ਸੁਣ ਚ ਸ਼ਾਦੀ ਸੇ